कर्फ्यू लग गया। मैं ऑन एयर ये वादा कर रहा हूं कि मैं जितने भी पुराने बुजुर्गों की वीडियोस है ना उनके बारे में मैं वो डिलीट कर दूंगा। जिंदाबाद। अगर ये लेमैन वाली मेरी ख्वाहिश पूरी कर दे जो हर मुसलमान की है। नंबर 1 बरेलवी देवबंदी अहले हदीस शिया मुसलमान है। नंबर 2 बरेलवी देवबंदी अहले हदीस शिया सब एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ सकते हैं, ये जायज है। नंबर 3 एक दूसरे को चंदा देना जायज है और एक दूसरे के बंदे एक दूसरे की मस्जिदों में इमामत करवा सकते हैं। जिस दिन इंशाल्लाह क़यामत से पहले ये पेपर तैयार हो गया ना तो इंशाल्लाह ताला अगला सुबह का सूरज नहीं तुलू होगा मैं सारी वीडियोस डिलीट कर दूं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उर्दू का मुहावरा है कि खसियानी बिल्ली खंबा नोचे। मिर्ज़ा जेलमी की कुछ सूरत हाल भी ऐसी ही है। लोगों के सामने ये बावर करवाने की कोशिश करता है कि ये तमाम मकात फ़िक्र और मसालिक तो एक दूसरे को काफिर कहते हैं और मैं इससे बरी हूँ, मैं किसी की तकफीर नहीं करता। और अभी इसने एक टीवी प्रोग्राम में फ़िरक़ों और उलमा के हवाले से 4 निकाती एजेंडा पेश किया है और शर्त रखी है कि मेरे इन 4 निकात को पूरा कर दिया जाए। तो मैंने अपने चैनल के ऊपर जितनी बुज़ुर्गों के ख़िलाफ़ वीडियोस बनाई हैं मैं उनको डिलीट कर दूंगा। मैं ये वादा करता हूं कि मैं बुज़ुर्गों के ख़िलाफ़ बनाई हुई वीडियोस को डिलीट कर दूंगा, मेरे इन 4 निकाती एजेंडे पर अमल कर लिया जाए। और वो 4 निकाती एजेंडा क्या है? नंबर 1 ये कि ये जितने मकात फ़िक्र और मसालिक हैं ये एक दूसरे को मुसलमान समझें, एक। और नंबर 2 ये कि ये एक दूसरे के पीछे नमाज पढ़ने को जायज़ करार दें। नंबर 3 एक दूसरे को चंदा देने को जायज़ करार दें। और नंबर 4 एक दूसरे के जो इमाम हैं वो जिस मस्जिद में चाहे जाके नमाज पढ़ा लें और इमामत करवा लें। ये 4 मेरी शराइत हैं, इन 4 शराइत को पूरा कर दिया जाए तो मैंने बुज़ुर्गों के ख़िलाफ़ जितनी वीडियोस अपलोड की हैं मैं उनको डिलीट कर दूंगा, मैं ये वादा करता हूँ। इसमें तासुर ये देने की कोशिश की है मिर्ज़ा जेलमी ने कि गोया कि ये मसालिक ही एक दूसरे की तकफीर करते हैं, मैं किसी की तकफीर नहीं करता। जबकि मिर्ज़ा जेलमी के कितने बयानात इस तरह के मौजूद हैं, बिलउमूम ऐसे बयानात भी मौजूद हैं जिनसे तमाम मकात फ़िक्र के लोगों की तकफीर होती है और बिलखुसूस अहले सुन्नत व जमात के ख़िलाफ़ और दीगर मकात फ़िक्र के अलग अलग ख़िलाफ़ भी इसके बयानात हैं जिससे इसने जो बयानात दिए हैं उससे उन फ़िरक़ों की तकफीर होती है। मिसाल के तौर पर मिर्ज़ा जेलमी ने एक बयान दिया है कश्फ और इल्हाम के हवाले से और ये कहा है कि जो लोग कश्फ और इल्हाम के ज़रिए से अल्लाह के साथ ताल्लुक़ अपना मानते हैं मेरे नज़दीक वो काफिर हैं। कश्फ और इल्हाम के बरहक होने के कायल मिर्ज़ा जेलमी के नज़दीक काफिर हैं। ये मिर्ज़ा जेलमी ने फतवा दिया हुआ है। मुझे किसी को क्लैरिफिकेशन देने की जरूरत नहीं है। मैं तो पहले ये कहता हूं कि जिस शख्स ने नबी नाम कह के अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक कायम किया नबी इस्लाम के बाद, मेरे नजदीक तो वो भी काफिर है। और जिसने नबी का नाम लिए बगैर कश्फ और इल्हाम के नाम के ऊपर अल्लाह के साथ अपना ताल्लुक कायम किया वो भी काफिर है। मेरे हाथों को गुंजाइश ही नहीं है किसी के इस तरह की। अब सवाल ये पैदा होता है कि कश्फ और इल्हाम के बरहक होने के औलिया अल्लाह के लिए कौन से मकात फ़िक्र कायल हैं? तो अहले सुन्नत व जमात चाहे वो अजम के अंदर हों या अरब के अंदर, अरब व अजम के अहले सुन्नत वो औलिया अल्लाह के लिए कश्फ व इल्हाम के कायल हैं और इसके बरहक होने के कायल हैं सारे सुन्नी मुसलमान। हत्ता के देवबंदी भी कश्फ व इल्हाम के बरहक होने के कायल हैं, अहले तशय्यो भी कश्फ और इल्हाम के बरहक होने के कायल हैं और गैर मुक़ल्लिदीन के बड़े चोटी के उलमा की तसरीहात मौजूद हैं जो कश्फ और इल्हाम के बरहक होने के कायल हैं। मिर्ज़ा जेलमी का ये फतवा कि जो कश्फ और इल्हाम को मानने वाले वो मिर्ज़ा के नज़दीक काफिर हैं, ये फतवा तमाम मकात फ़िक्र के ऊपर पूरा फेट आता है। इसी तरह मिर्ज़ा ने एक उमूमी फतवा बारहा कई अपनी वीडियोज़ के अंदर दिया है कि मेरे नज़दीक जो नमाज नहीं पढ़ता वो काफिर है। हमारे नज़दीक कुरान और सुन्नत की रोशनी में बिल्कुल वाज़ेह है जो नमाज नहीं पढ़ता वो काफिर है। जब वो काफिर है तो सूदी निज़ाम इस्लामी निज़ाम एक कहानियाँ छोड़ो, एक खामखा 20 लाख बनाने वास्ते किसके ऊपर कानूनी तौर पे दीन अप्लाई करने का नाम है? मुसलमानों के ऊपर। तो जो नमाज ही ना पढ़े वो तो मुसलमान ही नहीं है। जब पहली शर्त ही पूरी नहीं है तो आप यहाँ पे बैठ के देख लें, लोग वीलॉग्स बना रहे हैं। इस्लामी निज़ाम मुसलमानों पे होता है मेरे भाई। नमाज ना पढ़ने वाला मुसलमान मिर्ज़ा जेलमी के नज़दीक काफिर है। अभी दलाइल की बात नहीं हो रही कि किस फतवे पर कौन से दलाइल हैं, सिर्फ फतवे की बात हो रही है कि मिर्ज़ा जेलमी ने ये फतवे दिए हुए हैं। अब वो शख्स चाहे वो देवबंदी हो चाहे वो
اہل سنت ہو چاہے شیعہ ہو چاہے وہابی ہو، جو نماز نہیں پڑھتا مرزا کے اس فتوے کی روح سے وہ کافر قرار پاتا ہے اور وہ مسلمان نہیں قرار پاتا۔ یہ تو عمومی فتوے ہیں، اور خصوصی فتوے بالخصوص اہل سنت و جماعت بریلویوں کے خلاف، صوفیہ کے خلاف، چاہے وہ عجم سے ہوں یا عرب سے ہوں، اہل سنت پوری دنیا کے جہاں کہیں بھی اہل سنت کا عقیدہ رکھنے والے ہیں، مرزا جیلمی نے اپنے بیانات میں اور اپنے فتووں میں ان سنی مسلمانوں کو قبر پرست اور کلمہ گو مشرک قرار دیا ہے۔ آپ نے خود بات کی نا سٹارٹ سے، تو سٹارٹ نبی علیہ السلام نے جو لیا کافروں سے لیا، اور آپ علیہ السلام نے پہلے مکی دور میں دعوت توحید دی، انہیں پکا مسلمان بنایا، ایسا ہی ہے نا۔ ہم تو اسٹیج پہ پہنچے ہی نہیں نا ابھی، یہاں کہاں مسلمان ہیں جنہیں میں ایک جماعت کے اندر شامل کروں؟ مسلمان تو ہے ہی کوئی نہیں ہے۔ اسلام کی روح سے جو نماز نہیں پڑھتا وہ مسلمان ہی نہیں ہے، تو اسے پھر اقامت دین کی دعوت دی جائے گی یا نماز پڑھنے کی دعوت دی جائے گی؟ اسلام کی روح سے قبر سے مانگنے والا پاکستان کے شناختی کارڈ میں مسلمان ہے، کلمہ کو مشرک ہے، اسے توحید کی دعوت دی جائے گی یا اقامت دین کی؟ قبر پرست بھی کہا اور کلمہ گو مشرک بھی قرار دیا، اور یہاں تک کہ وہ چشتی رسول اللہ والا جو جھوٹا واقعہ ہے، جس کی میں نے 12 مرتبہ دلائل کے ساتھ تردید کی ہے کہ یہ جھوٹا واقعہ ہے، اس بنیاد پہ اس نے یہ کہا ہے کہ یہ جو چشتی رسول اللہ والی عبارت ہے، جو لوگ چھاپتے رہے مفتی منیب الرحمان صاحب فتویٰ دیں کہ وہ بھی کافر ہیں، جنہوں نے ترجمہ کیا وہ بھی کافر ہیں، اور پھر اس طریقے سے اس نے پوری بات کی ہے، تکفیر کی ہے اس مسئلے پر۔ جواب یہ ہے، عام مولوی کے انکار کرنے سے چشتی رسول اللہ کا انکار لازم نہیں آئے گا۔ مفتی منیب کے کہ کتاب چھاپنے والا کافر، اس کو پرنٹ کرنے والا کافر، آج تک یہ 700 سال سے جو پرنٹ کر رہے تھے وہ کافر، یہ میں نے تو نہیں دریافت کی، یہ بات ہوگی۔ اس کے علاوہ جب اہل تشیع کی بات آتی ہے تو شیعوں کے حوالے سے بھی اس نے یہ بیان دیا، بالخصوص سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو صحابیت کے منکر ہیں، جو صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو نبی کریم علیہ السلام کا صحابی نہیں مانتے، صحابیت کے منکر ہیں، مرزا جیلمی نے بیان دیا کہ وہ کافر ہیں، قرآن کی نص قطعی کے منکر ہیں۔ اب چونکہ سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت قرآن سے ثابت ہو گئی ہے پرٹیکولرلی، اس لیے آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی صحابیت کا انکار کرنے والا کافر ہے۔ اسی طرح سیدتنا عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ذات اقدس پر جو تہمت کے قائل ہیں، تہمت لگاتے ہیں، ان کو بھی مرزا جیلمی نے کافر قرار دیا اور کہا کہ وہ کافر ہیں اور دائرہ اسلام سے خارج ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے قیامت تک کے لیے سورۃ النور کی آیت نمبر 11 سے لے کر 26 تک 16 آیات نازل فرما کر اما عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی برات کا اعلان کر دیا، لہٰذا اب ان پر بے حیائی کے اعتبار سے جو شخص بھی تہمت لگائے گا تو وہ پکا منافق بلکہ کافر اور دائرہ اسلام سے خارج۔ اور یہ بات ہی مرزا جیلمی نے خود تسلیم کی ہے کہ روافظ کے اندر غالی قسم کے جو رافضی ہیں وہ اس تہمت کے قائل ہیں۔ اسی طریقے سے جو سید عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا پر جو الزامات ہیں بعض غالی قسم کے اہل تشیع اور رافضیوں کی طرف سے ان کی حیا کے حوالے سے، تو اس طرح تو مرزا جیلمی نے ان کی تکفیر بھی کی ہے۔ اس کے علاوہ جب ہم بات کرتے ہیں دیوبندیوں کی، تو دیوبندیوں کے حوالے سے مرزا جیلمی نے ایک بیان دیا ہے اور اس نے یہ کہا کہ جو شخص یہ کہے کہ اللہ رب العزت چاہے تو فرعون کو جنت میں اور موسیٰ علیہ السلام کو جہنم میں ڈال دے، اور یہ چیز یہ بات اللہ کی قدرت کے تحت ہے، تو مرزا جیلمی نے یہ کہا کہ وہ بندہ کافر ہے۔ اگر کوئی یہ کہے نا کہ اللہ چاہے تو فرعون کو جنت میں اور موسیٰ کو دوزخ میں پھینک سکتا ہے اور یہ چیز اللہ کی قدرت میں داخل ہے، وہ بھی کافر ہے۔ کیوں؟ اللہ تعالیٰ کی قدرت میں کوئی نٹوریس چیز آپ نہیں داخل کریں گے۔ اور یہ عقیدہ کن کا ہے کہ کون اس عقیدے کے قائل ہیں؟ دیوبندی اس عقیدے کے قائل ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ اللہ رب العزت کی قدرت کے تحت ہے، جبکہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ تو واضح ہے کہ جو ممتنعات اور محالات ہیں ان کا تعلق اللہ رب العزت کی قدرت کے ساتھ نہیں ہے۔ اس کا یہ مطلب نہیں کہ اللہ کی قدرت میں نقص ہے، بلکہ مطلب یہ ہے اللہ رب العزت کی قدرت تو کاملہ ہے، اس چیز کے اندر نقص ہے کہ یہ چیز رب کی قدرت کے متعلق ہونے کی اہل نہیں ہے، یہ اللہ رب العزت کی قدرت کے متعلق ہو ہی نہیں سکتی، نقص اس چیز میں ہے، اللہ کی قدرت میں نقص نہیں ہے۔ کہ انجینئر صاحب وہ واحد ہیں جنہوں نے اہل حدیث کو بتایا کہ بھئی نبی علیہ السلام کے علم غیب کو کوئی نہ مانے وہ کافر ہے۔ میں نے تو اہل حدیثوں سے پنگا لیا۔ اسی طرح ایک بیان میں مرزا جیلمی نے یہ کہا کہ میں وہ شخص ہوں جس نے اہل حدیثوں کو یہ بات بتائی ہے
کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا علم غیب نہیں مانتا وہ کافر ہے۔ کہ انجینئر صاحب وہ واحد ہیں جنہوں نے اہل حدیث کو بتایا کہ بھئی نبی علیہ السلام کے علم غیب کو کوئی نہ مانے وہ کافر ہے۔ میں نے تو اہل حدیثوں سے پنگا لیا۔ ہم نے فروعی مسائل کو یہاں ڈسکس نہیں کر رہے، میں بات کر رہا ہوں عقیدوں کی۔ رفع الیدین کا، آمین بالجہر کا، ارسال الیدین کا کیا لینا دینا عقیدوں کے ساتھ؟ ایک فرقہ یہ کہتا ہے جو رسول اللہ کا علم غیب نہ مانے وہ گستاخ رسول، دوسرا کہتا ہے کہ جو رسول اللہ کے لیے علم غیب مانے گا وہ یہ ہو جائے گا۔ تو میرے بھائی بات ہو رہی ہے عقائد کی۔ اب نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے علم غیب کو کون نہیں مانتا؟ غیر مقلدین نہیں مانتے۔ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات اقدس کی طرف علم غیب کی نسبت کرنے کو وہ کفر اور شرک قرار دیتے ہیں۔ تو مرزا جیلمی کے یہ سارے فتاوی جات موجود ہیں جن کی روح سے مرزا جیلمی جو ہے وہ اپنے آپ کو جس طرح یہ ثابت کرتا ہے کہ میں کسی کی تکفیر نہیں کرتا، ثابت ہوتا ہے کہ یہ تکفیر کرتا ہے اور مختلف مکاتب فکر کے خلاف اس نے کفر کے فتوے باقاعدہ دیے ہوئے ہیں۔ اور پھر یہ کہتا ہے کہ دیکھیں یہ علماء محض علمی اختلاف کی بنیاد پہ ایک دوسرے کو جو نا وہ کافر اور مشرک قرار دیتے ہیں۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، آپ دیکھیں پاکستان کی کیا صورتحال ہو چکی ہے کہ کس قسم کے لوگ مذہب کی ڈرائیونگ سیٹ کے اوپر آ کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جو صرف علمی اختلاف کی بنیاد کے اوپر لوگوں کے اوپر کفر و شرک کے فتوے لگاتے ہیں۔ تو یہ کام تو تم خود کر رہے ہو۔ تم نے کروڑوں بریلوی مسلمانوں کو بلکہ پوری دنیا کے عرب و عجم کے سنی مسلمانوں کو کلمہ کو مشرک نہیں کہا، قبر پرست نہیں کہا، اور پوری دنیا کے مکاتب فکر کو تم نے الہام اور کشف کی بنیاد پہ کافر قرار نہیں دیا۔ تو یہ مرزا جیلمی کا کھسیانی بلی کھمبا نوچے والا حساب ہے۔ لوگوں کے سامنے یہ باور کر رہا تھا کہ علماء ایک دوسرے کی تکفیر کرتے ہیں، جبکہ مرزا جیلمی سب سے بڑھ کر مکاتب فکر کی تکفیر کرتا ہے۔